إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، محترم ناظرین کرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 مکمل ہے، جس کے اندر 60 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذاریات ذروا، قسم ہے ان ہواؤں کی جو مٹی وغیرہ کو اڑا کر بکھیرنے والی ہیں. فالحاملات وقرا، پھر ان بادلوں کی قسم جو پانی کا بوجھ اٹھانے والے ہیں. فالجاریات یسرا، پھر ان کشتیوں کی قسم جو آسانی سے چلنے والی ہیں. فالمقسمات امرا، پھر ان فرشتوں کی قسم جو کام تقسیم کرنے والے ہیں. انما توعدون لصادق، بلا شبہ تمہیں جو وعدہ کیا جاتا ہے وہ ضرور سچا ہے. وان الدین لواقع، اور بلا شبہ اعمال کا بدلہ ضرور ملنے والا ہے. والسماء ذات الحبک، قسم ہے آسمان کی جو راستوں والا ہے. انکم لفی قول مختلف، بلا شبہ تم باہم مختلف باتوں میں پڑے ہو. یوفک عنہ من افک، اس سے وہی باز رکھا جاتا ہے جو پھیر دیا گیا ہو. قتل الخراسون، اٹکل پچھو لگانے والے مارے گئے. الذین ہم فی غمرۃ ساہون، جو لاپرواہ غفلت میں پڑے ہیں. یسألون ایان یوم الدین، وہ پوچھتے ہیں جزا کا دن کب ہوگا. یوم ہم علی النار یفتنون، جس دن وہ آگ میں جلائے جائیں گے. ذوقوا فتنتکم ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون، کہا جائے گا تم اپنا عذاب چکھو، یہ وہ عذاب ہے جسے تم جلدی مانگتے تھے. ان المتقین فی جنات و عیون، بلا شبہ متقین باغات اور چشموں میں ہوں گے. آخذین ما آتاہم ربہم انہم کانوا قبل ذلک محسنین، جو کچھ ان کا رب انہیں دے گا وہ اسے لے رہے ہوں گے، بلا شبہ وہ اس سے پہلے نیکوکار تھے. کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ رات میں کم ہی سوتے تھے. وبالاسحار ہم یستغفرون، اور وہ سحر کے وقت مغفرت مانگا کرتے تھے. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، اور ان کے مالوں میں سوال کرنے والے اور محروم رہنے والے یعنی نہ مانگنے والے شخص کا حصہ ہوتا تھا. وفی الارض آیات للموقنین، اور یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں. وفی انفسکم افلا تبصرون، اور خود تمہارے نفسوں میں بھی کیا پھر تم دیکھتے نہیں. وفی السماء رزقکم وما توعدون، اور آسمان میں تمہارا رزق ہے اور وہ چیز بھی جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے. فورب السماء والارض انہ لحق مثل ما انکم تنطقون، پھر قسم ہے آسمان اور زمین کے رب کی، بلا شبہ یہ حق ہیں جیسے تم بولتے ہو. هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے پاس ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر آئی ہے؟ اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون، جب وہ اس کے پاس پہنچے تو انہوں نے سلام کہا، ابراہیم نے بھی کہا تم پر سلام ہو، پھر دل میں کہا تم لوگ تو اجنبی ہو. فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین، پھر وہ اپنے اہل عیال کی طرف بڑھے اور ایک موٹا تازہ بچھڑا بھون کر کے لے آئے. فقربہ الیہم قال الا تاکلون، پھر وہ انہیں پیش کیا اور کہا تم کھاتے کیوں نہیں. فاوجس منہم خیفہ قالوا لا تخف وبشروہ بغلام علیم، تب انہوں نے دل میں ان سے خوف محسوس کیا، انہوں نے کہا آپ نہ ڈریں، اور انہوں نے انہیں ایک علم والے بیٹے کی بشارت دی. فاقبلت امرأته فی سرت فسکت وجہہا وقالت عجوز عقیم، پس ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عورت چیختی چلاتی سامنے آئی، پھر انہوں نے تعجب سے اپنے چہرے پر ہاتھ مارا اور کہا میں بڑھیا ہوں اور ساتھ ہی بانجھ بھی. قالوا کذلک قال ربک انہ هو الحکیم العلیم، انہوں نے کہا تیرے رب نے اسی طرح کہا ہے، بلا شبہ وہ بڑی حکمت والا خوب جاننے والا ہے. قال فما خطبکم ایہا المرسلون، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اچھا تو تمہارا مقصد کیا ہے اے فرشتوں. قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین،
انہوں نے کہا بلا شبہ ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، لنرسل علیہم حجارتا من طین، تاکہ ہم ان پر مٹی کے پتھر یعنی کنکر برسائیں، مسومتا عند ربک للمسرفین، جو آپ کے رب کے یہاں حد سے گزر جانے والوں کے لیے نامزد ہو چکے ہیں، فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین، پھر وہاں جو بھی مومن تھے ہم نے انہیں نکال لیا، فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، اور ہم نے وہاں مسلمانوں کا صرف ایک ہی گھرانہ پایا، وترکنا فیہا آیت للذین یخافون العذاب العلیم، اور ہم نے وہاں ان لوگوں کے لیے ایک نشانی چھوڑی جو دردناک عذاب سے خوف کھاتے ہیں، وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، اور موسیٰ کے قصے میں عظیم نشانی ہے جب ہم نے انہیں فرعون کی طرف ایک کھلے معجزے کے ساتھ بھیجا، فتولا برکنہ وقال ساحر او مجنون، تو وہ اپنی قوت کے بل پر حق سے پھرا اور کہا موسیٰ جادوگر یا دیوانہ ہے، فاخذناہ وجنودہ فنبذناہم فی الیم وہو ملیم، پھر ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑا اور انہیں سمندر میں پھینک دیا جبکہ وہ قابل ملامت کام کرتا تھا، وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم، اور عاد کے قصے میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان پر بے خیر و برکت ہوا بھیجی، ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلته کرمیم، وہ جس چیز پر سے بھی گزرتی اسے گلی سڑی ہڈی کے مانند ریزہ ریزہ کٹ ڈالتی تھی، وفی ثمود اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین، اور ثمود کے قصے میں بھی نشانی ہے جب ان سے کہا گیا تم ایک وقت تک فائدہ اٹھاؤ، فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقه وهم ينظرون، پھر انہوں نے اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی تو انہیں کڑک نے آ پکڑا جبکہ وہ دیکھ رہے تھے، فما استطاعوا من قیام وما كانوا منتصرین، پھر نہ تو ان میں اٹھنے کی سکت تھی اور نہ وہ بدلہ ہی لینے والے تھے، وقوم نوح من قبل انهم كانوا قوما فاسقین، اور ان سے پہلے ہم نے قوم نوح کو ہلاک کیا، بلا شبہ وہ لوگ نافرمان تھے، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، اور ہم نے آسمان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اور بلا شبہ ہم بہت وسعت والے ہیں، والأرض فرشناها فنعم الماهدون، اور ہم نے زمین کو بچھایا تو ہم کیا ہی خوب بچھانے والے ہیں، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، اور ہم نے ہر جاندار چیز سے جوڑے پیدا کیے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، لہٰذا تم اللہ کی طرف دوڑو، بلا شبہ میں تمہیں اس کی طرف سے کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں، ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر انی لکم منہ نذیر مبین، اور تم اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ، بلا شبہ میں اس کی طرف سے کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں، كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون، اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کے پاس جو بھی رسول آیا تو انہوں نے بس یہی کہا یہ جادوگر ہے یا مجنون، اتواصوا به بل هم قوم طاغون، کیا وہ ایک دوسرے کو اس بات کی وصیت کرتے آئے ہیں؟ نہیں بلکہ وہ سب لوگ سرکش ہیں، فتول عنهم فما انت بملوم، لہٰذا آپ ان سے پھر جائیں تو آپ پر کچھ ملامت نہیں، وذکر فإن ذکرا تنفع المؤمنین، اور آپ نصیحت کرتے رہیں اس لیے کہ بے شک نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے جن اور انسان اسی لیے تو پیدا کیے ہیں کہ وہ میری ہی عبادت کریں، ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، بلا شبہ اللہ تو خود رزق دینے والا ہے بڑی قوت والا نہایت طاقتور ہے، فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُنُوبًا مِثْلَ ذُنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ، پھر بے شک جن لوگوں نے ظلم کیا ان کے نصیب میں عذاب ہے جیسا ان کے ساتھیوں کے نصیب میں تھا، لہٰذا وہ مجھ سے عذاب جلدی نہ مانگیں، فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، چنانچہ کافروں کے لیے ان کے اس دن کے آنے سے تباہی ہے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ زاریات سورہ نمبر 51 مکمل سنی، اس کے اندر 60 آیتیں تھیں، ترجمہ بھی سنا، خلاصہ کچھ یوں ہے، آخرت کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے، حساب و کتاب کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے، اور یہ خبر پکی ہے، مشرکین باتوں میں جو اختلاف کر رہے ہیں انہیں پتہ چلے گا،
پھر اسی طرح نیک لوگوں کی جو جزا ہے، نیک لوگوں کا جو بدلہ ہے اس کا ذکر ہے، اور نیک لوگوں کی نشانیاں کیا ہے وہ بھی بتائی گئی ہے۔ پھر اسی طرح زمین کے اندر بھی اللہ کی نشانی ہے، انسانوں کی جانوں میں بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں۔ آدمی کو چاہیے کہ غور کرے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے مہمانوں کا تذکرہ ہے، فرشتے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئے اور بچوں کی خوشخبری دی، پھر وہ لوگ لوط علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس گئے کیونکہ ان کی قوم کو ہلاک کرنا تھا۔ پھر اس کے بعد تباہ شدہ قوموں کا تذکرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے قوموں کو تباہ کر دیا، لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کو تباہ کیا۔ پھر اسی طرح قوم عاد ہے، قوم سمود ہے، قوم نوح ہے، فرعون ہے، سب کو اللہ تعالیٰ نے برباد کر دیا۔ پھر اس کے بعد آسمان کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے پیدا کیا ہے اور ہر چیز کو جوڑے جوڑے بنایا ہے۔ اس کے بعد یہ کہا آپ نصیحت کیجئے، نصیحت سے مومن ہی فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کہا جناتوں اور انسانوں کی پیدائش کا مقصد صرف اللہ کی عبادت ہے۔ اللہ تعالیٰ کسی سے یہ نہیں چاہتا کہ اللہ کو کوئی کھلائے پلائے، بلکہ اللہ کھلاتا ہے، اللہ پلاتا ہے، وہی طاقتور ہے۔ ہلاکت و بربادی ان کے لیے جو قیامت کے دن کو جھٹلا رہے ہیں۔ تو اکثر مضمون جو ہے مکی سورتوں کا قیامت کے بارے میں آیا ہے۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان سورتوں کو لیتے ہیں۔ سورہ زاریات سورہ نمبر 51، یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 60 آیتیں ہیں، اور مکی سورہ کے اندر زیادہ تر یہ ذکر آیا ابھی جتنی سورتیں چل رہی ہیں کہ قیامت کا دن ہے، بدلے کا دن آنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ قسم کھا کھا کے لوگوں کو بتاتا ہے کہ وہ بدلے کا دن ہے۔ اللہ ویسے ہی بتا دیتا تو بات پکی تھی، قسم کھانے کی ضرورت کیا ہے؟ جب اللہ نے کسی چیز کے بارے میں قسم کھا لی تو واقعی وہ بات پکی ہے۔ والزاریات ذروا، قسم ہے ان ہواؤں کی جو مٹی کو اڑا کر بکھیر دیتی ہے، ہواؤں کی قسم اللہ نے کھائی۔ تو اللہ اپنی مخلوقات میں سے جس کی بھی چاہے قسم کھا لے، لیکن ہمیں اور آپ کو صرف اللہ کی قسم کھانی ہے۔ لیکن آج کل دیکھیے لوگ کیا کہتے ہیں، تیری قسم، میری قسم، میری ماں قسم، میرے باپ قسم، میری بیوی قسم، میرے بچے قسم۔ جی نہیں بھائی، صرف اللہ کی قسم کھانی۔ فالحاملات وقرا، قسم ہے ان بادلوں کی جو پانی کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں۔ فالجاریات یسرا، قسم ہے ان کشتیوں کی جو آسانی کے ساتھ چل رہی ہیں۔ فالمقسمات امرا، قسم ہے ان فرشتوں کی جو معاملات کو تقسیم کر رہے ہیں۔ قسم دلانے کے بعد پھر اسی طرح کا والسماء ذات الحبک، قسم ہے آسمانوں کی جو راستوں والا ہے۔ آگے کیا کہا، یسألون ایان یوم الدین، وہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں بدلے کا دن کب ہے، بدلے کا دن تو آنے والا ہے۔ آگے آیت نمبر 15 سے 23 کے درمیان ہے، نیک لوگوں کا بدلہ کیا ہے، ان کی صفات کیا ہے۔ اس سے پہلے جو آیت گزری والسماء ذات الحبک، حبک کا معنی کیا ہے، وہ راستوں والا ہے، یا حبک کا معنی یہ ہے کہ قسم ہے آسمان کی جو راستوں والا ہے، یا قسم ہے آسمان کی جو حسن و جمال والا ہے، رونق ہے، مضبوط ہے، طاقتور ہے۔ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں قیامت کا دن کب ہے، لوگوں کو آگ پر جمع کیا جائے گا، پھر پتہ چل جائے گا۔ اب نیک لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے آیت نمبر 15 سے 23 کے درمیان، ان کی صفات کیا ہے، نیک لوگوں کی نشانیاں کیا ہے۔ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ رات میں بہت کم سوتے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں۔ تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا ومما رزقناہم ینفقون، سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 16، کہ ان کے پیٹھ جو ہے وہ بستروں سے الگ ہیں اور اپنے رب کو ڈر میں اور لالچ میں پکار رہے ہیں۔ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ رات میں بہت کم سوتے ہیں، نیک لوگوں کی نشانی ہے، اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، اللہ کو یاد کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے جنتیں رکھی ہیں، باغات رکھے ہیں۔ وَبِالْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، جو سحر کے وقت، صبح صادق کے وقت، صبح اٹھ کر رات کے آخری پہر میں اللہ تعالیٰ سے بخشش طلب کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آخری پہر میں آسمان دنیا پر آتا ہے اور آواز لگاتا ہے، کون ہے مانگنے والا کہ میں اس کی مراد پوری کر دوں؟ تو ہم اور آپ تو اس وقت سوتے رہتے ہیں۔ اگر چاہتے ہیں کہ اللہ مراد پوری کر دے تو رات کے آخری پہر میں اٹھیے، فجر کی نماز سے پہلے اٹھیے اور اللہ سے مانگیے، اللہ مراد پوری کرے گا۔ آسمان دنیا پر اللہ آواز لگاتا ہے۔ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، اور اپنے مالوں میں وہ مانگنے والوں کو بھی دے رہے ہیں اور جو نہیں مانگتے اس کو بھی دے رہے ہیں۔ یہی نیک لوگ ہیں، انہیں لوگوں کے لیے جنت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیک لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، نیکیوں کی طرف رہنمائی فرمائی، اس میں سے وہ بھی ہے جو لوگ رات میں نماز پڑھتے ہیں۔ حدیث کے اندر آیا سنن ترمذی کتاب صفۃ القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2485، صحیح حدیث ہے یہ۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، لما قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ ان جفل الناس الی وقیل قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجئت فی الناس لانظر الی فلما استبنت وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
عرفت ان وجهه ليس بوجه كذاب وكان اول شيء تكلم به ان قال يا ايها الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا والناس نيام تدخل الجنه بسلام. عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے تو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے گئے، پھر میں بھی لوگوں کے ساتھ گیا تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھوں. جب میری نظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پہلی مرتبہ پڑی تو میں پہچان گیا کہ یہ جھوٹے آدمی کا چہرہ نہیں ہو سکتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلا کلام کیا، جو بات میں نے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی، اصل میں یہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی کے بڑے عالموں میں سے تھے، اللہ نے ہدایت دی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ بات کیا تھی؟ یا ایوہ الناس، اے لوگوں، سلام کو پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، رات میں نماز پڑھو جبکہ لوگ سو رہے ہوں، اور سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. آخری پہر اللہ تعالیٰ آواز لگاتا ہے. صحیح بخاری کتاب التحجد کتاب نمبر 19 حدیث نمبر 1145 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ینزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقی ثلث اللیل الآخر یقول من یدعونی فاستجیب لہ من یسألونی فاعطیہ من یستغفرونی فاغفر لہ. کون ہے پکارنے والا کہ میں اس کی پکار سنوں؟ کون ہے سوال کرنے والا کہ میں اس کو دے دوں؟ کون ہے بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں؟ تو فجر کی نماز سے پہلے اٹھیے اور اللہ سے مانگیے، اللہ مراد پوری کرے گا. اللہ ہم سب کی مراد پوری کر دے، آمین. زمین کے اندر انسانوں کی جانوں میں، پھر آسمان کے اندر نشانیاں ہیں. وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم فلا تفسرون وفی السماء رزقکم وما توعدون. آسمان و زمین کی قسم کھا کے اللہ نے کہا جس طریقے سے تم بات کرتے ہو یہ تمام باتیں سچ ہے. انہ لحق مثل ما انکم تنطقون. اب اس کے بعد آیت نمبر 24 سے آیت نمبر 37 کے درمیان ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے معزز مہمان کا تذکرہ ہے. 14 آیتوں کے اندر آیا حل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین. فرشتے جو ہے وہ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جانے والے تھے تو راستے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے. جب پہنچے تو سلام کہا، انہوں نے بھی جواب دیا اور بھنا ہوا بچھڑا لے کر آ گئے. اسے یہ پتا چلا مہمان کی مہمان نوازی اچھے طریقے سے ہونی چاہیے. فوج منہم خیفہ. پھر اس کے بعد ڈرنے لگے کیونکہ وہ کھا ہی نہیں رہے ہیں، نہیں کھا رہے ہیں تو ڈرنے لگے. تو انہوں نے کہا آپ ڈریے نہیں، اور علم والے بچے کی بشارت دی. ان کی بیوی سارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں تھی تو اپنے چہرے پر مارا. تو انہوں نے یہ کہا میں تو بڑھیا ہوں اور بانج بھی ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے بچہ پیدا ہوگا؟ اب اللہ تعالیٰ جس کو دینا چاہے دے سکتا ہے، اس لیے نا امید نہ ہوئیے گا. کچھ لوگ ہیں جو نا امید ہو جاتے ہیں، جی نہیں، اللہ دے سکتا ہے، جب دینے پر آ جائے تو کیوں نہیں دے گا. اللہ سے مانگتے رہیے، ان کو اولاد نہیں ہو رہی وہ گھبرائے نہیں، افسوس نہ کرے، اللہ کوئی نہ کوئی راستہ نکالے گا. پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا کہاں جا رہے ہیں آپ لوگ؟ تو وہی جانا ہے لوط کے پاس، تو ذرا ان کا خیال رکھیے گا. تو جی کیوں نہیں، ان کا تو خیال رکھنا ہی رکھنا ہے. بالآخر وہاں ایمان والوں کا ایک ہی گھر تھا. لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی جو دو بیٹیاں تھیں وہ ان کے ساتھ ایمان لائی، ان کی بیوی جو تھی وہ ایمان لانے والوں میں سے نہیں تھی، وہ اپنے قوم کے ساتھ رہ گئی. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، نیک آدمی کے ساتھ تھی لیکن ایمان والی نہیں بن سکی، بیٹی جو ہے وہ بات ماننے والوں میں سے ہو گئی اور ان کے ساتھ ہو گئی. فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین. تو ہم نے نکال لیا ان لوگوں کو جتنے مؤمنین تھے، ایمان والے تھے. فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین. اللہ نے کہا ان کے گھر کے علاوہ کسی مسلمان کا گھر ہم نے دیکھا ہی نہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے سزا دی، پوری بستی کو اٹھا لیا گیا اور اوپر سے الٹا کر کے پٹک دیا گیا اور پتھر کی بارش ہوئی. وہ جگہ مردار جگہ ہے، وہاں نئی بستی نہیں بسی. اور یہ فلسطین وغیرہ کے علاقے میں صدوم کا علاقہ ہے، وہاں سے لوگوں کا گزر ہوتا ہے، جاؤ دیکھو غور کرو، اس کے اندر نشانی ہے. اس لیے اللہ نے کیا کہا وترکنا فیہا آیت للذین یخافون العذاب الالیم. ہم نے اس کے اندر نشانیاں چھوڑی ان لوگوں کے لیے جو لوگ دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں. پھر اس کے بعد آیت نمبر 38 سے 40 کے درمیان عبرت والے واقعات کا تذکرہ ہے. پہلے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور فرعون کا واقعہ ہے، اس کے اندر بھی یہی کہا گیا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم کے اندر اور فرعون کے اندر عبرت ہے، نشانی ہے. قوم عاد کا تذکرہ وفی عاد، اور عاد کی قوم میں بھی نشانی ہے. قوم سمود میں بھی نشانی ہے وفی سمود وقوم نوح من قبل، اس سے پہلے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے اندر بھی نشانی ہے. لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے. اس کے بعد آیت نمبر 47 سے آیت نمبر 51 کے درمیان ہے اللہ تعالیٰ کی توحید کا تذکرہ ہے. آسمان کو اللہ نے بنایا،
پھر اسی طرح زمین کو اللہ نے بچھایا، ہر چیز کو جوڑا جوڑا اللہ نے بنایا ہے. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اب غور کریں، جوڑا جوڑا اللہ نے بنایا. سائنس نے جلدی تحقیق کی کہ ہر چیز کا جوڑا جوڑا ہے. اب غور کریں، اندھیرا ہے، اجالا ہے، دن ہے، رات ہے، زمین ہے، آسمان ہے، تو دنیا ہے، تو اس کا جوڑا آخرت ہے، مرنے کے بعد کی زندگی ہے، مرد ہے، عورت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا جوڑا جوڑا بنایا، جس کو ہم جانتے ہیں اور جس کو نہ بھی جانتے، ہر چیز میں جوڑے جوڑے ہیں. سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 36، سبحان الذی خلق الازواج کلھا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون. پاک ہے وہ ذات جس نے ہر چیز کا جوڑا جوڑا بنایا، اس میں بھی جو زمین اگاتی ہے، ان کے جانوں میں سے بھی اور ان میں سے بھی جن کو لوگ نہیں جانتے، ہم نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں جوڑا جوڑا بنایا. آیت نمبر 52 سے 60 کے درمیان ہے، ہر قوم نے اپنے رسول کو جھٹلایا تو اس کا انجام کیا، وہ اللہ نے پکڑ لیا. آیت نمبر 55 میں ہے، وَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَىٰ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. آپ نصیحت کیجئے، نصیحت سے مومنوں کا فائدہ ہوتا ہے. کچھ لوگ بولتے ہیں بھائی تبلیغ کرنے کی ضرورت کیا ہے، سمجھانے کی ضرورت کیا ہے، ہم کو تو سب معلوم ہے. اللہ فرماتے ہیں مومنوں کو فائدہ ہوتا ہے، آپ نصیحت کرتے رہیے. جی نہیں، ہمیشہ نصیحت کرنا ہے، گھبرانا نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ کہا گیا، آیت نمبر 56 ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. انسانوں اور جناتوں کو اللہ نے کیوں پیدا کیا؟ سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، کہ جناتوں اور انسانوں کو میں نے صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کرے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، کچھ لوگ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کر رہے ہیں. پھر آگے کہا، ما اريد منهم رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين. آیت نمبر 57 اور 58، ہم ان سے کوئی رزق نہیں مانگتے، وہ ہم کو نہیں کھلاتے، ہم ان کو کھلا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ رزاق ہے، روزی روٹی کا انتظام کرنے والا، وہ طاقتور ہے، وہ غالب ہے، اللہ ہی کھلاتا اور پلاتا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اللہ کھلائے گا، اللہ پلائے گا. ایک حدیث پر غور کریں، سنن ترمذی کتاب صفۃ القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2466، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ تعالیٰ یقول یا ابن آدم تفرغ لعبادتی املا صدرک غنن واسد فقرک والا تفل ملات یدیک شغلن ولم اسد فقرک. اللہ تعالیٰ فرماتے، اے آدم کی اولاد، میری عبادت کے لیے تو اپنے آپ کو فارغ کر لے، میں تیرے سینے کو بے نیازی سے بھر دوں گا اور تیرا فقر دور کر دوں گا، اور اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو مشاغل سے میں تیرے ہاتھ بھر دوں گا اور تیری فقیری کو دور نہیں کروں گا. اس لیے عبادت کے لیے وقت نکالیے، اللہ نے اسی پیدا کیا ہے. 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال 90 سال 100 سال چلے جانا، جہاں ہمیشہ رہنا وہاں کی تیاری کیجیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اپنی عبادت کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہماری ٹوٹی پھوٹی نیکیوں کو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ جنت الفردوس عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور گزری ہوئی قوموں سے اللہ تعالیٰ نشانیاں پکڑنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. طوبى لمن حفظ الكتاب بقدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا.